السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ سفر روحانیت میں جتنے بھی ہمارے مرید اور شاگرد شامل ہیں، اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے لیے ذوالقعدہ کے مہینے میں وہ ان اعمال کو اللہ اور اس کے رسول کی محبت کے لیے پڑھیں گے، اللہ تعالیٰ برکت عطا فرمائے گا۔ پورے ذوالقعدہ کے مہینے میں آپ نے کم سے کم 3 روزے رکھنے، یعنی ہر پیر کا روزہ رکھنا ہے، اور اگر جمعرات کا بھی رکھے تو بہت اچھی بات ہے۔ اور پورے ذوالقعدہ کے مہینے میں آپ نے ہر جمعرات کو ختم خواجگان شریف 1 مرتبہ پڑھنا ہے، اور ذکر اللہ روزانہ 1000 بار کرنا ہے، اور ذکر کے بعد 5 منٹ کا مراقبہ ضرور کرنا ہے۔ انشاءاللہ یہ آپ کریں گے پورا مہینہ، اس کی بے پناہ برکتیں حاصل ہوں گی۔ دیگر اوراد وظائف آپ اپنی جگہ جو کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، جو سفر روحانیت میں شامل ہیں ان کے لیے یہ ذکر کرنا لازم ہوگا۔ اللہ کریم آپ کو اللہ کی محبت اللہ تعالیٰ عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ اپنی معرفت عطا فرمائے، اللہ کریم ہمیں ذکر و اذکار کی حلاوت عطا فرمائے۔